आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ आपकी बहन बिनते हवा। रोज़ाना मैं आपके लिए लाती हूँ सच्चे वाक़े। आज मैं आपके लिए लाई हूँ सच्चा वाक़या और सच्ची बातें। इसके साथ ही हदीस मुबारक का मफ़हूम, आयत का तर्जमा और अल्लाह ताला के फरमान, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात। आपने मेरी वीडियो को फुल वॉच करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करें, जो मैं रोज़ाना आपसे गुजारिश करती हूँ। मेरे प्यारे बहन भाइयों, जो बहन मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कर चुके हैं, मैं उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करती हूं और आगे यही गुजारिश करूंगी, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और वीडियो को फॉलो वॉच किया करें, जो मैं रोज़ाना गुजारिश करती हूं। आप सब मुसलमान बहन भाइयों के लिए, प्यारे नबी की प्यारी उम्मत के लिए, जहाँ जहाँ भी रहते हैं, अल्लाह ताला आपको परेशानियों से, आफतों से, बीमारियों से दूर फरमाए। इसके साथ ही जिनको कोई रिज़्क़ की तंगी है, उसकी रिज़्क़ की फरावानी फरमाए, और जिनके यहाँ औलाद नहीं है, अल्लाह ताला उन्हें औलाद नूरीना अता करे। इसके साथ ही फ़लस्तीन के बहन भाइयों के लिए भी दुआ है, अल्लाह ताला उनकी मुश्किलात को आसान करे और मस्जिद अक्सा की अल्लाह ताला खुद ही हिफाजत फरमाए। और हम मुसलमानों पर भी फ़र्ज़ है कि हम अपनी इबादत गाहों की हिफाजत फरमाएँ। अल्लाह ताला हम पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ मुसलमान बहन भाई रहते हैं, बहुत ही मुश्किलात में हैं, अल्लाह ताला की आजमाइश में हैं, या फिर अल्लाह ताला की गिरफ्त में हैं। अल्लाह ताला अगर आजमाइश है तो हमें ऐसी आजमाइश न दे जो कि हम उस पर पूरा न उतर सकें, और अगर हम तेरी गिरफ्त में आ चुके हैं तो हमें माफ़ फरमा। मोहम्मद मुस्तफ़ा के तुफ़ैल हमारी ज़िंदगियों को आसान कर दे, तमाम मुसलमान उम्मत मुसलमान की ज़िंदगियों का आसान कर दे, इनकी परेशानियों को दूर कर दे। इसके साथ ही मेरे प्यारे बहन भाइयों, चलते हैं सच्ची बातों की तरफ। मैं आज आपके लाई हूँ सच्ची बातें। अल्लाह ताला की तकसीम पर इतराज़। जिस तरह हम कहते हैं कि अल्लाह ताला ने फ़लाँ को इतना दिया और हमें थोड़ा दिया, उसके घर औलाद है, हमारे घर नहीं, उसके घर कोठी है, बंगला है, हमारे घर नहीं है, हमारा तो सिर्फ 2 कमरे या 1 कमरे का घर है। इसके साथ ही उसके पास गाड़ी है, हमारे पास तो मोटरसाइकिल है, उसके पास मोटरसाइकिल है, हमारे पास साइकिल भी नहीं। अल्लाह ताला की तकसीम पर इतराज़, इसे कहते हैं हसद। हसद में दर हकीकत अल्लाह ताला की तकसीम पर इतराज़ होता है, क्योंकि जिस इंसान को जो नेमत मिलती है वो अल्लाह ताला की तकसीम से मिलती है। कुरान करीम में इरशाद है, नहनु कसमना बैनहुम माशियतहुम फिल हयातिद दुनिया, यानी हमने दुनियावी ज़िंदगी में इनके दरमियान इनकी मैशियत तकसीम कर दी है। लिहाजा जिस शख्स को अल्लाह ताला ने जो नेमत दी है वो अपनी हिकमत और कुदरत और फजल से अता फरमाई। अगर किसी को इज़्ज़त मिली या मनसब मिला या माल मिला या औलाद मिली या मकान मिला, वो सब जानिब अल्लाह से मिला, और जब अल्लाह ने दिया तो हम इस पर इतराज़ करने वाले कौन होते हैं, और ये आरज़ू करने वाले कि हम कौन होते हैं कि इनकी ये नेमत छीन दी जाए। इसका मतलब ये है कि अल्लाह ताला उसको देना चाहते हैं और हम छीनना चाहते हैं। अल्लाह माफ़ करे। अल्लाह ताला हमारे दिल में बुग़्ज़ हसद को ख़त्म करे। लिहाजा ये हसद करना दर हकीकत अल्लाह ताला की इस तकसीम पर इतराज़ करना है, और अल्लाह ताला की तकसीम पर इतराज़ करना बड़ा संगीन गुनाह है। इसीलिए हसद से बचना चाहिए। मर्द हो या औरत, दोनों को इस गुनाह से बचने की ज़रूरत है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, ihसान करना, उसे जतलाना भी एक गुनाह है। दूसरा, जिस तरह हम किसी पर ihसान करते हैं, किसी को किसी की ज़रूरत के वक्त कुछ दे दिया, जैसे कोई कपड़ा हो गया या कोई ऐसा तोहफ़ा हो गया, जैसे कोई ऐसा खाने पीने की चीज़ हो गई, या ऐसे कह लें कि कोई माल और दौलत में कोई चीज़ दे दी, तो फिर उसे जतलाते हैं कि हमने तुझे कर्ज दिया, हमने तुमने फ़लाँ चीज़ दी। ये सब चीज़ें नहीं करनी चाहिए। दूसरा गुनाह इस हदीस में बयान फरमाया वो है ihसान जतलाना। ये बात सब जानते हैं कि अगर कोई किसी दूसरे शख्स को कोई चीज़ दे और देने के बाद फिर इससे ये कहे कि हमने तुम्हें ये चीज़ दी,
یہ احسان جتلانا ہے جو بڑا گناہ ہے۔ آج ہمارے معاشرے میں یہ گناہ بہت پایا جاتا ہے، خاص طور پر یہ گناہ ان لوگوں میں زیادہ پایا جاتا ہے جو رسم و رواج کے تابع ہو کر دوسروں کو تحفے اور ہدیے دیتے ہیں یا نمائشی طور پر ہدیے تحفے دیتے ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ہدیہ اور تحفہ اللہ تعالیٰ کے لیے نہیں دیا، اور جب اللہ تعالیٰ کے لیے نہیں دیا تو اب دیتے وقت یہ نیت ہوتی ہے کہ جب ہم نے اس کو تحفہ دیا تو اس کا بدلہ بھی ہمیں ملنا چاہیے۔ اب اگر بدلہ نہیں ملا یا تحفے کے مقابلے میں بدلہ کم ہو ملا تو اس تحفے پر احسان جتلاتے ہیں کہ صاحب ہم تو اس صاحب کو یہ دیا، اس وقت کے ان کے وقت میں ہم نے ان کو یہ خدمت کی، لیکن وہ صاحب تو نہ ہمیں ملنے کے لیے آئے اور نہ ہی ہمیں کچھ دیا، بس کھا کر بیٹھ گئے، دینے کا نام ہی نہیں لیتے۔ یہ بڑے کنجوس ہیں۔ یاد رکھیے یہ باتیں احسان جتلانے کے اندر داخل ہیں اور ناجائز اور حرام ہیں۔ میرے پیارے بہن بھائی، جس طرح ہم کسی کے گھر جاتے ہیں، کوئی تحفہ دے کر آتے ہیں، دوبارہ وہ لوگ ہمارے گھر آتے ہیں، ہم سوچتے ہیں کہ وہ ہمیں کچھ نہ کچھ دیں گے، جب دیں گے نہیں تو ہم اس پر اعتراض اٹھاتے ہیں کہ ہم نے کسی دوسرے کو کہتے ہیں کہ ہم نے اس کو تو فلاں چیز دی تھی، وہ چیز دی تھی، اس نے تو ہمیں کچھ نہیں دیا۔ یہ بھی ایک حدیث میں بتایا گیا کہ یہ بھی ایک ناجائز اور حرام ہے، احسان جتلانے میں شامل ہوتا ہے۔ نیک سلوک اور ہدیہ تحفہ اللہ تعالیٰ کے لیے دو، لہذا اگر کسی کے ساتھ اچھا سلوک، اچھا برتاؤ کرنا ہے یا کسی کو کوئی ہدیہ یا تحفہ دینا ہے تو صرف اللہ تعالیٰ کے لیے دو، ورنہ مت دو، اس لیے کہ یہ ہدیہ دینا کوئی فرض یا واجب نہیں۔ سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ کے لیے دینے کا مطلب یہ ہے کہ ہم اس کا بدلہ اللہ تعالیٰ سے لینے سے نیت کریں اور اجر و ثواب ہے، اور جب اللہ تعالیٰ کے لیے اور اجر و ثواب کی امید پر دے رہے ہیں تو پھر کسی انسان سے اس کے بدلے کی امید نہیں رکھنی چاہیے۔ اب چاہیے کہ وہ دے یا نہ دے، یا کم دے یا زیادہ دے، ہماری اس سے کوئی غرض نہیں ہونی چاہیے۔ لہذا کسی سے اچھا برتاؤ کر کے، اچھا سلوک کر کے، کسی کو ہدیہ اور تحفہ دے کر ہمیشہ کے لیے بھول جانا چاہیے، اور جب دیتے وقت اللہ تعالیٰ کے لیے دینے کی نیت ہوگی تو اس کا بدلہ نہ دینے پر تمہیں کوئی اعتراض بھی نہیں ہوگا۔ جب اعتراض نہیں ہوگا تو احسان جتلانے کی نوبت بھی نہیں آئے گی۔ اس لیے اگر کسی نے احسان کر کے احسان جتلایا ہو تو اس گناہ سے توبہ کر لے، آئندہ اس گناہ سے پرہیز کرے۔ بہرحال جو عورت احسان کر کے احسان جتلانے والی ہوگی اور جو عورت دوسروں کی نعمت پر حسد کرنے والی ہوگی، ایسی عورت کا عذاب اس حدیث میں بیان کیا گیا ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، اس سے کیا سبق ملتا ہے؟ آج کل کے دور میں دیکھ لیں کیا کیا ہو رہا ہے۔ آج کل کے دور میں ہم کسی غریب کو حقیر سمجھتے ہیں، جیسے روڈ پر جا رہے ہیں، گاڑی والا ایک رکشے والے کو حقیر سمجھتا ہے، گاڑی والا ایک موٹر سائیکل والے کو حقیر سمجھتا ہے، اور ان پر اس کی دید بھی نہیں جاتی کہ اسے کیا ہوا کیا نہیں ہوا، وہ گاڑی پر ہے، وہ فلاں گاڑی پر ہے، وہ فلاں گاڑی پر ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، یہ سب چیزیں نہیں کرنی چاہیے۔ اپنے اللہ تعالیٰ کو ناراض نہیں کرنا چاہیے، اپنے رب کو ناراض نہیں کرنا چاہیے۔ وہ رحمان ہے، وہ رحیم ہے۔ اپنے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے راستوں پر چلنا چاہیے۔ وہ ہمارے نبی ہیں، وہ ہمارے مصطفیٰ ہیں، وہ ہمارے آمنہ کے لال ہیں، وہ رحمت للعالمین ہیں، وہ پوری دنیا کے لیے رحمت بن کر آئے۔ یہ نہیں صرف کہ مسلمانوں کے لیے رحمت للعالمین، بلکہ اپنے دور میں وہ کفار پر بھی اور یہودیوں پر بھی رحمت کرتے تھے اور ان کو پر کوئی احسان نہیں کرتے تھے، اور آپ کا نام صادق الامین رکھا گیا کیونکہ یہودی اور کفار آپ کے پاس امانت آ کر رکھتے تھے اور کہتے تھے کیونکہ وہ سچا ہے۔ ان کو یہودیوں کو اور کفار کو سچے ہونے پر یقین تھا۔ ہم اس نبی کے پیروکار ہیں، ہم اس نبی کی امتی ہیں، کتنے پیارے نبی کی پیاری باتیں ہیں، ہم اس کی امتی ہیں۔ اس کے ساتھ ہی میری ویڈیو کو
فل واچ کیا کریں، مجھے ضرورت ہے، اور میرے چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر کیا کریں، جو میں روزانہ گزارش آپ سے کرتی ہوں۔ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کی مشکلات کو آسان کرے، خاص طور پر فلسطین میں جتنے مسلمان اس وقت مشکلات میں ہیں یا آزمائش میں ہیں، اللہ تعالیٰ اس کو دور فرمائے۔ اور میرے پیارے بہن بھائیوں، آپ نے میرے لیے دعا کرنی ہے، میں نے آپ کے لیے دعا کرنی ہے، اس لیے اس کے ساتھ ہی اپنی بہن کو دعاؤں میں یاد رکھیے۔ پاکستان زندہ باد۔